امیر ملا اختر منصور ہلاک ہو گیا افغان طالبان ترجمان نے باقاعدہ تصدیق کر دی ترجمان نے بیان میں کہا ہے کہ نئے امیر کے لیے ملا حیبت اللہ خنزادہ کا انتخاب کر لیا گیا ہے حیبت اللہ خنزادہ طالبان کے نائب امیر اور سپریم کونسل کے رہ چکے ہیں وہ طالبان دارالقطاعت کے سربراہ بھی تھے نائب امیر ملا محمد یعقوب سابق امیر ملا عمر اور سراج الدین حقانی جلال الدین حقانی کے بیٹے ہیں